السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج کے دوران یا اس سے پہلے حرم میں اگر کسی کا کوئی بیگ وغیرہ گم گیا ہو, کسی جگہ رکھا ہو اور بعد میں آپ کو نہ ملا ہو, تو وہ مختلف جگہ سے یہ بن لادن والے اٹھا لیتے ہیں اور اٹھا کے اور ایک جگہ پہ انہوں نے جمع کیے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں, یہ ایک جگہ پہ جمع کیے ہوئے ہیں اور یہ ترتیب سے رکھے ہوئے ہیں مختلف دن کے, کچھ ریک کے اندر رکھے ہوئے ہیں. یہ ریک بنائے انہوں نے, پہلی دفعہ یہ دیکھا ہے اس طرح. تو خیر اچھا انتظام کیا ہوا ہے. اور یہ جگہ ہے مروہ کی بالکل بیک سائڈ, یہ مروہ ہے ادھر ختم ہوتی ہے, اس کی بالکل بیک سائڈ ہے اور یہ ملک عبداللہ کا توسیع والی جگہ ہے, بالکل اینڈ لگتا ہے مروہ والی سائڈ پہ. تو اوپر جو ہے نا یہ اونچی جگہ ہے ایک, کہ ادھر پودے وغیرہ بھی لگے ہیں, وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں میں. تو جس کسی بھائی کا کوئی سامان گھما ہو, بیگ ہو, ٹھیک ہے, حتیٰ یہ کچھ یہ دیکھیں شاپر وغیرہ بھی رکھے ہوئے ہیں, وہ بھی نہیں پھینکے. تو اس طرح جو نا انہوں نے ہر چیز علیحدہ علیحدہ کر کے رکھی ہوئی ہے. وہ یہ بھی ہیں بیگ ہی بیگ ہے سارے. اور یہ مروہ ہے, ادھر مروہ ختم ہوتی ہے اور یہ رستہ نیچے سے جو نا جاتا ہے توسیع کی طرف, ملک عبداللہ کی طرف, یعنی بالکل اینڈ لگتا ہے. تو یہ سیڑھی وغیرہ بھی ہیں ادھر. تو یہ بتانے کا مقصد ہے کہ یہ لوکیشن ہے, اگر کسی کا سامان گھما ہو تو ادھر سے آ کے جو نا چیک کر لے. یہ بالکل قریب ایک گیٹ لگتا ہے 166 166 ملک عبداللہ توسیع کا.